إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ نساء کی ایک آیت پڑھی ہے، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ اے ایمان والو، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، اس کی کتاب پر جو رسول پر اتاری ہے، اور وہ کتاب جو اس سے پہلے اتاری گئی اس پر. وَمَنْ يَكْفُرُ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ، اور جو کوئی کفر کرے، انکار کرے اللہ کا، اس کے فرشتوں کا، اس کے رسولوں کا، اس کی کتابوں کا انکار کرے، اور یوم آخرت کا انکار کرے، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، وہ گمراہی میں بہت دور چلا گیا. اس آیت میں بھائیو، ایک بات جو غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں سے مخاطب ہو کر ایمان لانے کی تعلیم دے رہا ہے. ایمان لائے ہوئے لوگوں سے مخاطب ہو کر انہیں ایمان لانے کا حکم دے رہا ہے. چنانچہ اللہ نے کہا یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو ایمان لاؤ. سوال یہ ہے کہ خطاب ان لوگوں سے جو ایمان لا چکے ہیں، جو لوگ ایمان لا چکے ہیں ان سے خطاب کر کے پھر کہا جا رہا ہے کہ ایمان لاؤ، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس سے کئی معنی نکلتے ہیں، اس کی کئی تفسیریں بنتی ہیں. پہلی تفسیر یہ ہے کہ بہت سارے ایمان کا دعویٰ کرنے والے ایسے ہیں، زبان سے تو کہتے ہیں کہ ہم مومن ہیں، ایمان لائے ہیں، پر ان کا ایمان ایمان شرعی نہیں، ان کا ایمان ایمان صحیح نہیں. اللہ نے کہا سورہ یوسف میں وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، کہ ان میں سے بہت سارے اللہ پر ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کے ساتھ رکھتے ہیں. اور کیا فائدہ ایسے ایمان کا جس ایمان میں شرک کی ملاوٹ ہو؟ کیا فائدہ اللہ کو اس طور ماننے کا کہ وحدہ لا شریک کی اس کی صفت نہ ہو اس میں ماننے میں، اور اس کے ساتھ غیروں کو شریک کر دیا جاتا ہو؟ تو گویا ایمان کا دعویٰ کرنے والوں سے جو ایمان لانے کی تعلیم دی جا رہی ہے، اس کا پہلا، اس کی پہلا سبب، اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے ایمان کے دعوے دار ان کا ایمان صحیح نہیں ہوتا. ایسے میں کہا جا رہا ہے کہ اپنے ایمان کا جائزہ لو، اپنے ایمان کا محاسبہ کرو، اپنے ایمان کو کتاب و سنت پہ پیش کرو، اپنے ایمان کو اصحاب رسول کے ایمان پہ پیش کرو، اور دیکھو کہ تمہارا ایمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ایمان کی کسوٹی پر پورا اترتا ہے کہ نہیں. جیسے اللہ نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدُوا، اگر یہ لوگ قیامت تک آنے والے جو بھی ایمان کے دعوے دار ہیں، اگر وہ ویسے ایمان لائیں جیسے اے میرے نبی کے صحابہ تم ایمان لائے ہو، تو پھر یہ ہدایت یافتہ ہوئے.
تو حضرات پتا چلا کہ صحابہ کا ایمان ایک معیار ہے، ایک کسوٹی ہے، قیامت کی صبح تک جو بھی ایمان کا دعویٰ کرے گا اس کے ایمان کو جانچنے کا ایک پیمانہ اصحاب رسول کا ایمان. یہ پہلی وجہ ہے، یہ پہلا سبب ہے کہ اللہ ایمان والوں سے خطاب کر کے ایمان لانے کی دعوت دے رہا ہے. مطلب یہ اپنے ایمان کو صحیح کرو، اپنے ایمان میں دیکھو کہیں شرک کی ملاوٹ تو نہیں ہو گئی ہے، بدعقیدگی کی ملاوٹ تو نہیں ہو گئی ہے، اگر ہو گئی تو اس کو درست کرو اور اپنے ایمان کو پاک کرو. اور دوسرا سبب حضرات، ایمان والوں سے خطاب کر کے ایمان لانے کی جو تعلیم دی جا رہی ہے کہ جو واقعی مومن ہیں، سچے مسلمان ہیں، ان سے کہا جا رہا ہے کہ اپنے ایمان کی تجدید کرو، اپنے ایمان کی تجدید کرو. تم صحیح ہو، ایمان لائے ہو اور سچے مومن ہو، لیکن ایمان پرانا ہوتا ہے، ایمان بوسیدہ ہوتا ہے، بسا اوقات آدمی کے ایمان کو تھوڑا بہت زنگ لگ جاتا ہے. ایسے میں اپنے ایمان کی تجدید کرو، اپنے ایمان کے اندر نیاپن لاؤ، اپنے ایمان کو نیا بناؤ، اپنے ایمان میں زندگی لاؤ. تجدید ایمان کی دعوت ہے. دیکھو صحیح حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان الايمان لا يخلق في جوف احدكم كما يخلق الصوب فاسال الله ان يجدد الايمان في قلوبكم. آپ نے فرمایا لوگوں، جس طرح تمہارا کپڑا بوسیدہ ہوتا ہے، تمہارا کپڑا پرانا ہوتا ہے، ویسے ہی تمہارے جسم، تمہارے ضمیر میں پایا جانے والا ایمان بھی بوسیدہ ہوتا ہے. لہذا فاسال الله ان يجدد الايمان في قلوبكم. اللہ سے مانگا کرو، پوچھا کرو، دعا کرو کہ اللہ تمہارے دل میں ایمان کی تجدید کر دے، ایمان کو نیا کر دے اور تمہارے ایمان میں ایک نیا پن لا دے. تو گویا مطلب یہ ہوا، جب اللہ رب العزت ہم سے کہہ رہا ہے یا ایوہ الذین آمنوا آمینوا، اے ایمان والو ایمان لاؤ، یعنی اپنے ایمان کی تجدید کرو. رب العالمین سے تم نے بندگی کا جو عہد و پیمان کر رکھا ہے، اس عہد و پیمان کی تجدید کرو، اس عہد و پیمان کو پھر سے تازہ کرو. ایک نیا جوش، ایک نیا ولولہ، ایک نیا حوصلہ اور ایک نیا عزم و ایک نیا ارادہ لے کر پھر سے بندگی کے راستے پہ چل نکلو. اور حضرات، تیسرا سبب، تیسرا ریزن کہ اللہ رب العزت ایمان والوں سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ ایمان لاؤ، کیوں جانتے ہیں؟ ایمان کے درجات ہوتے ہیں، ایمان کے مراتب ہوتے ہیں، اس لیے ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے، ایمان میں کمی بیشی ہوتی رہتی ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اپنے زمانے میں تقریباً 1000 ایسے اہل علم، 1000 ایسے محدثین سے ملا ہوں جن سب کا یہ عقیدہ تھا، یہ ماننا تھا ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے. اور واقعتاً یہ ہر صاحب ایمان اپنی پریکٹیکل لائف میں دیکھ سکتا ہے، کسی گھڑی اس کے ایمان میں کیسی تازگی ہوتی ہے اور کسی گھڑی اس کے ایمان پہ کیسے مردنی چھاتی ہے، کسی گھڑی اس کا ایمان کتنا بڑھ جاتا ہے اور کسی گھڑی اس کا ایمان کتنا گھٹ جاتا ہے. آپ نے وہ مشہور حدیث سنی، نافق حنزلہ، نافق حنزلہ، حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ اپنے گھر سے نکلے اور یہ کہتے ہوئے نکلے حنزلہ منافق ہو گیا، حنزلہ منافق ہو گیا. راستے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے سامنا ہو گیا. ابو بکر نے کہا حنزلہ ماجرا کیا ہے؟ حنزلہ نے کہا ابو بکر میں منافق ہو گیا ہوں. کہا کس لیے؟ کہا منافق اس لیے ہو گیا ہوں، ارے پیارے نبی کی مجلس میں رہتا ہوں، پیارے نبی کی باتیں سنتا ہوں، ایمان کی وہ کیفیت ہوتی ہے ایسے لگتا ہے جنت اور جہنم کو میں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہوں، یقین کا وہ معیار ہوتا ہے. لیکن جب نبی کی مجلس سے نکل کر گھر جاتا ہوں، بیوی بچوں کے ساتھ اور بزنس میں مشغول ہوتا ہوں، وہ ساری کیفیت ختم ہو جاتی ہے، وہ کیفیت باقی نہیں رہتی. نفاق اسی کا تو نام ہے کہ نبی کے سامنے ایک چہرہ ہو، نبی کے پیچھے ایک چہرہ ہو. میں سمجھتا ہوں یہ میرے اندر نفاق آ چکا ہے. ابو بکر نے کہا اگر یہی نفاق ہے تو پھر حنزلہ میری کیفیت بھی کچھ ویسی ہی ہے، میری کیفیت بھی کچھ ویسی ہے.
چلو چلو اللہ کے نبی کے پاس چلتے ہیں. پیارے نبی کے پاس گئے اور جا کر سارا ماجرا عرض کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ احساس نفاق کا کیوں آ رہا ہے؟ حضرت حنزلہ نے بتایا آپ کی مجلس میں ایمان کی ایک الگ کیفیت اور آپ کی مجلس سے نکل کے باہر جاتے ہیں بیوی بچوں کے ساتھ رہتے ہیں ایمان کی وہ کیفیت باقی نہیں رہتی. نفاق اسی کا تو نام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا واللہ لو تدومون على ما تكونون عندي لصافحتكم الملائكة على الطرق ولكن ساعة ساعة يا حنزلة. آپ نے کہا حنزلہ اسے نفاق نہیں کہتے, یہ ایمان کا گھٹنا اور بڑھنا ہے, یہ ایمان میں کمی بیشی ہے, یہ ایمان کے درجات ہیں, یہ ایمان کے مراتب ہیں. سچ ہے کہ انسان کے دل میں ایمان ہمیشہ ایک درجے کا نہیں ہوتا, ایک جیسا نہیں ہوتا, اس میں اتار چڑھاؤ ہوتے رہتا ہے. پھر آپ نے وہ بات فرمائی کہ واللہ لو تدومون على ما تكونون عندي حنزلہ میری مجلس میں رہتے ہوئے تمہارے ایمان کی جو کیفیت ہوتی ہے اگر وہ کیفیت 24 گھنٹے اگر رہنے لگے راہ چلتے ہوئے فرشتے تم سے مسافہ کرنے لگے گے. پھر کہا ولیکن ساعتن ساعتن یا حنزلہ حنزلہ گھڑی اور گھڑی کی بات ہوتی ہے کہ کسی گھڑی ایمان کی وہ معراج پہ ایمان اپنی معراج کو پہنچ جاتا ہے اور کسی گھڑی اس میں کمی آ ہی جاتی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب اپنی ایمان میں کمی بیشی اتار چڑھاؤ محسوس کرتے تھے تو پھر بدرجہ اولا جو دوسرے اہل ایمان ہیں دوسرے امتی ہیں ان کے دلوں میں تو یہ کیفیت ہوگی ہی. تو جب اللہ ہم سے کہتا ہے یا ایہا الذین آمنوا آمینو اے ایمان والو ایمان لاؤ تو مطلب یہ ہے کہ ایمان میں زیادتی کے اسباب کو اپناؤ, ایمان کو بڑھانے والے اسباب کو اپناؤں. اپنے ایمان میں جب بھی کمی ہو جاتی ہے اس کمی کا تدارک کرنے کی کوشش کرو. تو ایک طرح سے یہ آیت ایمان میں اضافے کی دعوت ہے, ایمان میں زیادتی کی دعوت ہے کہ اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ایمان کو بڑھانے کی کوشش کرو اور زیادتی ایمان کے اسباب اپنانے کی کوشش کرو. اور حضرات ایک اور سبب, چوتھا سبب, جب اللہ کہہ رہا ہے ایمان والوں سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے کہ ایمان لاؤ تو اس کا چوتھا ریزن اور چوتھا سبب کیا ہے؟ گویا ہم سب سے کہا جا رہا ہے کہ جب ایمان لا چکے ہو اس ایمان کی حفاظت کرو, اس لیے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو تم سے تمہارے ایمان کو چھین لیتی ہیں, تم سے تمہارے ایمان کو چھین لیتی ہیں. کبھی پورا ایمان چھین جاتا ہے اور کبھی کمال ایمان چھن جاتا ہے. اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کرو. جیسے گناہ ہیں, بڑے بڑے گناہ ہیں, حدیثوں میں فرمایا گیا بڑے بڑے گناہ کرتے ہوئے بندے سے ایمان کے اعلیٰ مقامات چھن جاتے ہیں, وہ بس ایمان کے بہت نچلے مقامات پہ آ جاتا ہے. آپ نے فرمایا لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن ولا یسرق السارق حین یسرق وہو مؤمن ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن ولا ينتهب نهبة يرفع الناس إليه فيها أبصارا وهو مؤمن. آپ نے فرمایا زانی زنا کرتے وقت مومن نہیں رہتا ہے, چور چراتے وقت مومن نہیں رہتا ہے, شرابی شراب پیتے وقت مومن نہیں رہتا ہے, ڈکیتی کرنے والا ڈکیتی کرتے وقت مومن نہیں رہتا ہے. ایمان چھن جاتا ہے. ایمان چھننے کی تفسیر کیا ہے؟ ایمان چھننے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کافر ہو جاتا, نہیں, ایمان کے اعلیٰ مراتب اس سے چھن جاتے ہیں, ایمان کے اعلیٰ مقامات اس سے چھن جاتے ہیں. وہ ایک آئیڈیل مسلم نہیں رہتا, وہ ایک اچھا مومن نہیں رہتا, وہ ایک مثالی مسلمان باقی نہیں رہتا اپنی اس گناہ کی وجہ سے, اپنے اس جرم کی وجہ سے. اس طرح حضرات بڑے بڑے گناہ یہ ہمارے ایمان پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں, ہمارے ایمان کو چھین لیتے ہیں. جب اللہ قرآن میں ہم سے کہہ رہا ہے اے ایمان والو ایمان لاؤ تو مطلب یہ کہ اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کرو کہ تمہاری معصیتیں تمہاری غفلتیں اور تمہارے گناہ کہیں تمہارے ایمان پہ ڈاکہ نہ ڈال دیں. حضرات جب بندہ اپنا ایمان مضبوط کر لیتا ہے آپ ایمان کے اعلیٰ مراتب پہ فائز ہو جاتے ہیں, ایمان کے اعلیٰ درجات پہ فائز ہوتے ہیں, آپ کا ایمان بڑھتا رہتا ہے تو اس کا آپ کی عملی زندگی پر اتنا بڑا اثر پڑتا ہے
کہ آپ کی نیکیوں کی قیمت بہت بڑھ جاتی ہے، آپ کے اعمال صالحہ کی قیمت بہت بڑھ جاتی ہے. جانتے ہیں اللہ کے پاس قانون کیا ہے، ہم جو عمل کرتے ہیں ہمارے عمل پر جو اجر و ثواب ملتا ہے نا، وہ عمل کی مقدار سے زیادہ، عمل کی بنیاد جتنے اسٹرانگ ایمان پر ہوگی، جتنا اسٹرانگ ایمان لے کر عمل کرو گے آپ کے عمل کی قیمت اللہ کے پاس اسی قدر زیادہ ہوگی. ایک ضعیف الایمان شخص، کمزور ایمان والا شخص 100 رکعت نفل نماز پڑھے، اور ایک صادق الایمان جس کا ایمان بالکل اب معراج پر ہو، جس کے ایمان میں غیر معمولی قوت ہو، وہ 2 رکعت نماز پڑھے. ایک کمزور ایمان والا 100 رکعت نماز پڑھ کے اس قوی الایمان شخص کی 2 رکعت نماز کے اجر و ثواب کو نہیں پہنچ پائے گا. یہ بات یاد رکھنا، ہمارے اعمال پر جو اجر و ثواب ملا کرتا ہے اس میں ہمارے ایمان کی کوالٹی کا بڑا عمل دخل ہے. ہمارے عمل کا دار و مدار ایمان کی جس کوالٹی پر ہوگا، اجر و ثواب بھی اللہ کے پاس ویسا ہی ملے گا. کمزور ایمان والے کا اجر و ثواب بہت کم ہوتا ہے، عمل بھرے سے زیادہ کرے. اور جس کا ایمان مضبوط اور اسٹرانگ ہوتا ہے وہ بہت اجر و ثواب سے نوازا جاتا ہے، بھلے سے عمل تھوڑا کرے. حدیث میں اس مفہوم کو پیارے نبی نے ان الفاظ میں بیان فرمایا، اذا احسن احدکم اسلاما فکل حسنۃ یعملها تکتب بعشر امثالها الى 700 ضعف. آپ نے کہا جب تم میں سے کوئی شخص اپنے ایمان کو اچھا سے اچھا کر لیتا ہے، اپنے ایمان کو مضبوط سے مضبوط تر بنا لیتا ہے، اپنے ایمان کو اچھا اسٹرانگ کر لیتا ہے، تو اس کی ایک ایک نیکی کا اجر و ثواب 10-10 نیکیوں کے برابر، بلکہ 700 نیکیوں تک ملا کرتا ہے. 700 نیکیوں تک. آپ فرض کرو زید اور بکر دونوں 2-2 رکعت نماز پڑھ رہے ہیں، نفل نماز پڑھ رہے ہیں، زید اور بکر دونوں نے اتنی ہی نماز پڑھی، زید کو 700 گنا اجر و ثواب ملا، بکر کو صرف 10 گنا اجر و ثواب ملا. بھائی عبادت تو ایک تھی، ٹائم لمٹ بھی ایک تھا، کیفیت بھی ایک تھی، اجر و ثواب میں اتنا تفاوت کیوں؟ اسی 2 رکعت پہ زید 700 گنا اجر و ثواب پا رہا ہے، اور اسی 2 رکعت پہ بکر صرف 10 گنا اجر و ثواب پا رہا ہے. اجر و ثواب میں یہ جو تفاوت ہوتا ہے، اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، عبادت کرنے والے کے دل میں جو ایمان کی کیفیت ہوتی ہے، اس ایمان کی بنیاد پر. اس لیے بھائیو، اپنے ایمان کو مضبوط کرنا، اپنے ایمان کی تجدید کرنا، اپنے ایمان کو جلا بخشنا، اپنے ایمان کے اندر نیا پن لانا، زیادتی ہے ایمان کے اسباب کو اپنانا، یہ ہر مومن کی جستجو ہونی چاہیے. اچھا ایمان کیسے بڑھتا ہے؟ کیسے ہم اپنے ایمان کو اسٹرانگ کریں؟ زیادتی ہے ایمان کے اسباب کیا ہیں؟ بہت سارے ہیں، 2-3 میں بتاؤں گا. پہلی چیز، قرآن مجید کہتا ہے زیادت یہ ایمان کے جو اسباب ہیں، جہاں آپ کا ایمان بہت مضبوط ہوتا ہے، اسٹرانگ ہوتا ہے، اللہ والوں کی صحبت، نیک لوگوں کی صحبت، فاسقوں، فاجروں، گنہگاروں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے ہمارے ایمان کو زنگ لگ جاتا ہے. فالتو قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں، جن کی زندگی کا مقصد کچھ نہیں، کھانا پینا پہننا، سیر و تفریح کرنا، اس کے سوا اور کچھ نہیں، ہم ایسوں کے ساتھ رہیں گے ہمارے ایمان کو زنگ لگ جاتا ہے. قرآن کہتا ہے جن لوگوں کی زندگی کا مقصد اللہ ہو، اللہ کی خاطر جیتے ہیں، اللہ کی خاطر صبح کرتے ہیں، اللہ کی خاطر شام کرتے ہیں، ان کے لیل و نہار دین کے لیے وقف ہوتے ہیں، ان کی کوئی نماز چھوٹتی نہیں، ان کی تلاوت چھوٹتی نہیں، صبح شام کے اذکار چھوٹتے نہیں، جن کی ایک ایک سانس میں اللہ کی یاد ہوتی ہے، ایسوں کی صحبت اپناؤ، ایسوں کو دوست بناؤ گے، ایسوں کی صحبت اپناؤ گے، ایسوں سے ملو گے، ایسوں کے ساتھ بیٹھو گے، تمہارے ایمان میں غیر معمولی اضافہ ہوگا، تمہارے ایمان کی کوالٹی بہت بڑھ جائے گی. سورہ کہف تو ہم ہر جمعہ پڑھتے ہیں، سورہ کہف میں ہم اس آیت سے گزرتے ہیں، اللہ رب العزت نے اصحاب کہف کا ذکر کیا، یہ وہ چند نوجوان جن میں سے ہر ایک نے دوسرے کی صحبت اپنائی، جن میں سے ہر ایک نے، جن کا آپسی تعلق اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی فکر پر مامور تھا. تو اصحاب کہف کا قصہ ذکر کرنے کے بعد اللہ نبی سے مخاطب ہوتا ہے، اور حقیقت میں مخاطب ساری امت ہے، اور مخاطب ہو کے کہتا ہے
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. اصحاب کہف کا یہ واقعہ کیا سبق دیتا ہے؟ ایک اہم سبق کو بتاتے ہوئے اللہ نے کہا واصبر نفسک، اے پیغمبر اپنے آپ کو باندھ لیجئے ان لوگوں کے ساتھ، مطلب صحبت اپنائیے، خطاب نبی سے ہے، مخاطب امت ہے، کہ کہا صحبت ان لوگوں کی اپناؤ، دوستی ان لوگوں کی اپناؤ جو یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، صبح و شام اللہ کی عبادت میں مشغول رہنے والے، یریدون وجہ، جن کی زندگی کا مقصد اللہ کی رضا مندی اور اس کی خوشنودی ہے. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. اے پیغمبر ہوشیار، ان عبادت گزار بندوں سے آپ کی نگاہ تجاوز نہ کرے، دنیاوی زندگی کی رونق چاہتے ہوئے دوسروں کو رشک کی نگاہوں سے نہ دیکھنا، ایسوں کی صحبت مل جائے یہ سب سے بڑی دولت ہے، سب سے بڑا سرمایہ ہے. اصحاب کہف کے واقعے کا یہ بہت بڑا سبق ہے کہ نیک لوگوں کی صحبت اپنائی جائے، یہ ایمان اور عقیدے اور دین کی حفاظت کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اس لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت معاذ بن جبل سے روایت کیا ہے، صحیح بخاری میں، صحابہ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے تھے تو کہتے اجلس بنا نؤمن ساعتا، اجلس بنا نؤمن ساعتا، کہتے تھے آؤ بھائی آؤ مل بیٹھتے ہیں، مل بیٹھ کر اپنے ایمان کی تجدید کرتے ہیں، ایک گھڑی مل بیٹھتے ہیں، ایک مجلس میں مل بیٹھتے ہیں اور اپنے ایمان میں نیاپن لاتے ہیں، اپنے ایمان کو بڑھانے کی فکر کرتے ہیں. صحابہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر یہ کیفیت محسوس کرتے تھے کہ ایمان والوں کے ساتھ مل کر، اللہ کے صالح اور متقی بندوں کے ساتھ مل کر، ان سے بات کر کے، ان کی گفتگو سن کر کے ایمان میں اضافہ ہوتا، پہلی چیز. دوسری چیز محترم بھائیو، دوسری چیز یہ بات یاد رکھو، صحبت جب تک صحیح نہیں رہے گی ایمان کے اعلیٰ مراتب سے ہم محروم رہیں گے. صحبت کا اثر زندگی پر بہت گہرا ہوتا ہے، اسے اپنی صحبت کا جائزہ لو. جن کو دوست بنایا ہے، جس کو دوست کی حیثیت سے آپ نے اپنی لائف میں جگہ دی ہے، وہ ایمان اور بندگی میں کہاں کھڑا ہے؟ اگر ہے تو صد مرحبا، لیکن اگر دوستی کی بنیاد، دوستی کا پیمانہ وہ دین نہیں، ایمان نہیں، عقیدہ نہیں، اخلاق نہیں، کیریکٹر نہیں، کچھ دوسری چیزیں ہیں، تو پھر ایسی دوستی پر نظر ثانی ضرور کرنا. دوسری چیز جو ہمارے ایمان میں اضافے کا باعث بنتی ہے، اللہ کی کتاب قرآن مجید سے ہمارا تعلق، قرآن مجید کا پڑھنا بھی، قرآن مجید کا سننا بھی، اچھی آواز میں سننا، اور اللہ نے ہمیں اچھی آواز دی ہے تو اچھی آواز میں پڑھنا، اور پڑھتے ہوئے تلاوت کے ساتھ ساتھ سمجھنے کی کوشش کرنا، واللہ العظیم یہ زیادتی ایمان کا بہت بڑا سبب ہے. اللہ نے سورہ انفال میں فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، مومن وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر ہوتا ہے ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور جب بھی قرآن مجید ان کے سامنے پڑھا جاتا ہے تو قرآن مجید کی تلاوت ان کے ایمان میں اضافہ کر دیتی ہے، ان کے ایمان کو بڑھا دیتی ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ ہر معاملے میں اپنے رب پہ توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں. اللہ کی کتاب قرآن مجید سے تعلق یہ آپ کے ایمان کی حفاظت کا ضامن بھی ہے اور آپ کے ایمان کو بڑھانے کا بہت بڑا سبب بھی ہے. اور اسی طرح سے حضرات، قرآن مجید سے اس رشتے اور تعلق کے ساتھ ساتھ قرآن خود کہتا ہے ایمان میں اضافے اور ایمان میں زیادتی کا ایک بہت بڑا سبب اس کائنات میں تدبر کرنا، کائنات میں تدبر کرنا، اس لیل و نہار میں، اس شب و روز میں، اور یہ دن اور رات میں، سورج اور چاند کے نظام میں، ستاروں اور سیاروں کی رفتار میں، کائنات میں تدبر، جسے ہم نے سمجھتے ہیں یہ سائنسدانوں کا موضوع ہے، نہیں، قرآن کہتا ہے یہ ہر صاحب ایمان کا موضوع ہے کائنات میں تدبر کرنا. کیوں؟ کائنات کا ذرہ ذرہ اپنے خالق کا پتہ دیتا ہے. وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آیَةٌ تَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ وَاحِدٌ. ابن حبان کی وہ حدیث سنیے، مائیں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ایک رات کا ماجرہ بیان فرماتی ہیں، جب ان سے ایک تابعی نے پوچھا تھا کہ مائیں پیارے نبی کا کوئی غیر معمولی عمل جو آپ نے دیکھا ہو بتائیے، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں ایک رات
پیارے نبی نے تہجد پڑھی کچھ الگ انداز سے پڑھی اس تہجد میں خشوع خضوع کی کیفیت ہی کچھ الگ تھی کہا روتے رہے روتے رہے کہا پہلے تو نماز میں آپ کی آنسوں سے آپ کی داڑھی بھیگی اور پھر آپ کی داڑھی بھیگنے کے بعد آپ کی آنسوں سے سجدے کی جگہ زمین بھی گئی زمین بھی گئی یہاں تک کہ فجر کا وقت ہو چلا فجر کا وقت تقریب آ گیا بلال حبشی رضی اللہ عنہ آ پہنچے آ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی کہا کہ فجر کا وقت اے اللہ کے نبی ہو چکا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز ختم کی اپنی تہجد ختم کی اور جب مائیں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا اور بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ ماجرا کیا ہے تہجد تو ہر رات آپ کا معمول ہے پر آج کی رات کی خصوصیت کیا ہے کہ اتنا رو رہے ہیں آپ کہ داڑھی مبارک تر ہو چکی ہے زمین بھیگ چکی ہے سجدے کا مقام آنسوؤں سے بھیگ چکا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لقد انزلت علی اللیلۃ آیۃ ویل لمن قرأها ولم یتدبر فیہا کہا کہ آج یہ جو میرے آنسو ہیں اس کا سبب اور ریزن یہ ہے آج کی رات جبریل امین وحی کے ذریعے ایک ایسی آیت میرے پاس لے کر آئے ہیں برباد ہو جائے وہ شخص جو اس آیت کو پڑھے اور اس میں تدبر نہ کرے غور و فکر نہ کرے کہا کون سی آیت ہے اللہ کے نبی آپ نے آیت پڑھی سورہ آل عمران کی آخری رکوع کی وہ آیت جو آیت کے کائنات میں غور و فکر کرنے کی دعوت دیتی ہے کہا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار کیا ہے ترجمہ یقینا زمین اور آسمان کی پتخلیق میں اور دن اور رات کے رد و بدل میں عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں ان عقل مندوں کے لیے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے ویتفکرون فی خلق السماوات والارض اور ہر وقت وہ زمین اور آسمان کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں دیکھو قرآن دعوت دے رہا کائنات میں غور و فکر کرنے کی ہاں وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ان عقل مندوں کے لیے جو زمین اور آسمان کی تخلیق میں ہمیشہ غور و فکر کیا کرتے ہیں اور غور و فکر کا نتیجہ انہیں اس مقام تک پہنچاتا ہے کہ یہ کائنات فنا ہونے والی ہے آخرت آنے والی ہے اس لیے وہ بے ساختہ یہ دعا کرتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا اے اللہ یقیناً تو نے یہ کائنات بے مقصد نہیں بنائی سبحانك ایسی بے مقصد سے تیری ذات پاک ہے فقنا عذاب النار لہذا جب یہ کائنات فنا ہوگی قیامت آئے گی اس دن عذاب جہنم سے ہمیں بچا لے گا اللہ اکبر پتہ چلا کہ ایمان میں اضافے اللہ سے تعلق کی تجدید کا ایک بہت بڑا ذریعہ جیسے اللہ کی کتاب قرآن میں تدبر ہے اسی طرح سے حضرات کائنات میں تدبر ہے تو حضرات قصہ مختصر یہ ایمان ہماری دولت ہے ایمان ہمارا سرمایہ ہے ایمان اس زمین پر ہماری سب سے قیمتی متاع ہے ایمان سے بڑی دولت ہمارے نزدیک کوئی نہیں ایمان کی حفاظت ہماری زندگی کی اولین ترجیح دین و عقیدے کی حفاظت ہماری زندگی کا سب سے اعلیٰ ہدف ہونا چاہیے اسی لیے پیارے نبی نے جب حدیثوں میں قرب قیامت کے فتنوں کی پیشنگوئیاں فرمائیں اس وقت آپ نے فرمایا کہ جب قیامت کے قریب فتنے ہوتے رہیں گے پچھلے دو خطبوں میں ہم نے فتنوں کا تذکرہ کیا اس حدیث میں ہے آپ نے فرمایا جب فتنے ہوں گے ایمان کو چیلنج کرنے والے اس وقت تمہاری پوری توجہ ایمان اور عقیدے کی حفاظت پر مرکوز ہونی چاہیے آپ نے کہا فمن احب ان یحزح عن النار ویدخل الجنہ فلتأتیہ منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الآخر فتنوں کے اس زمانے میں جو شخص یہ چاہے کہ عذاب جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت الفردوس میں داخل کر دیا جائے تو چاہیے کہ اسے موت اس حال میں آئے کہ وہ اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو ایمان کی حفاظت کرتا ہو یعنی فتنوں کے دور میں تمہاری کوئی چیز بچے نہ بچے ایمان کو بچا لو تو سمجھو سب کچھ بچ گیا
ایمان اگر ضائع ہو گیا دوسرا سب کچھ بچ گیا سب کچھ عبث ہے بیکار ہے. اپنے ایمان دین اور عقیدے کی حفاظت کی فکر کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت مومن کی زندگی کا سب سے بڑا ہدف بتایا. حضرات اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو اپنے دین ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی فکر نصیب فرمائے. اللہ ہمارے اور ہماری آنے والے نسلوں کی ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. مہینے کی مناسبت سے دو چار باتیں بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. شعبان کے مہینے سے ہم سب گزر رہے ہیں. ماہ شعبان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بکثرت روزہ رکھا کرتے ہیں. رمضان کے بعد اگر سب سے زیادہ کسی مہینے میں نفل روزے آپ رکھا کرتے ہیں ماہ شعبان. اور جس حدیث میں یہ آیا ہے کہ آدھا شعبان جب ہو جائے تو روزہ مت رکھو, یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو نفل روزہ رکھنے کی جن کو عادت نہیں ہے وہ نصف شعبان کے بعد روزہ نہ رکھیں. لیکن جن کو نفل روزہ رکھنے کی عادت ہے وہ شعبان میں پورے شعبان میں کبھی بھی زیادہ سے زیادہ روزے رکھ سکتے ہیں. یاد رہے اسلام میں شب برات نام کی کوئی عید نہیں ہے. اسلام میں بس عید الفطر ہے, عید الاضحیٰ ہے, شب برات نام کی کوئی عید نہیں. اور شب برات نام کی عید منانا اور اس میں مزید بدعت اور خرافات کا ایک سلسلہ, یہ تصور کہ اس رات خاص طور پر قبرستان جانا چاہیے, چراغاں کرنا چاہیے, بدعت ہے. قبرستان جانے کی دعوت اور ترغیب حدیثوں میں دلائی گئی ہے, دن کو خاص کیے بغیر کبھی بھی جاؤ کبھی بھی جاؤ. لیکن خاص 15 شعبان کو خاص کرنا, اس رات قبرستان جانا, قبروں پہ چراغ جلانا, بتیاں جلانا اور قبروں کو پھولوں سے آراستہ کرنا, یہ سب بدعت اور خرافات ہیں جس کا نقصان آپ کو نہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی وجہ سے آپ کے جو مرحومین قبروں میں ہیں ان کو بھی جو ہے اس کی وجہ سے یہ نہ ہو. تیسری بات, مسلمانوں میں جہالت کی بنا یہ تصور ہے 15 شعبان کو روحیں حاضر ہوا کرتی ہیں, گھروں میں روحیں حاضری دیا کرتی ہیں. اس لیے بہت سارے نادان مسلمان اس رات خصوصاً ان پکوانوں کا اہتمام کرتے ہیں جو پکوان کے ہمارے گزرے ہوئے مرحومین پسند کیا کر کہ ان کی روحیں آتی ہیں کھاتی ہیں. یہ سب معاف کیجئے, بکواس ہے, جہالت ہے. نیک روحوں کا ٹھکانہ علیین ہے, بد روحوں کا ٹھکانہ سجین ہے. نیک روحیں نعمتوں میں ہوں گی علیین میں, بد روحیں عذاب میں ہوں گی سجین میں. روحوں کا پلٹ کر دنیا میں آنا یہ بے معنی ہے, یہ شیطانی فریب ہے, یہ شیطانی دھوکہ ہے, اس سے بچیں, پرہیز کریں. اور حضرات لوگوں نے غلطی یہ بھی کی ہے کہ شب قدر کی جو فضیلتیں آئی ہیں ماہ رمضان میں, شب قدر کی بہت ساری فضیلتوں کو لا کر اس رات پہ چسپاں کر دیا ہے لوگوں نے, اس سے بھی بچیے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ یفیہا یفرق کل امر حکیم, سورہ دخان کی جو آیت ہے کہ اس رات سال بھر کے فیصلے ہوتے ہیں, یہ تو شب قدر کے سلسلے میں کہا گیا. لوگ اس آیت کو لا کے 15 شعبان پہ فٹ کرتے ہیں کہ یہ سال بھر کے فیصلے اس رات میں ہوتے ہیں, اس لیے اس رات خاص دعا کا اہتمام ہونا چاہیے. ایسی بات نہیں ہے, یہ شب قدر کے فضائل ہیں. بعض اہل علم کے نزدیک اگر یکہ دکہ اس کی فضیلت کی بات وہ کرتے بھی ہیں, اس سے کوئی عمل مخصوص عمل ثابت نہیں ہوتا ہے. اس لیے اس مہینے میں ہونے والی بدعات اور خرافات سے خود کو بچائیں. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ہر معاملے میں سنت رسول کی پیروی کی توفیق نصیب فرمائے, ہر چھوٹی بڑی بدعت سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.